دہلی تو حضور جمعہ حضور کے آستان سب پیر بھائی میری سرو کتا سر کتا تو سب کی فرمائش وہ جیسا کہ آپ لوگوں کو فرمایا ذرا عام تھا نظام پاک کی شان اس کے بعد جو آپ حکم فرمائے حضور کی بات دہلی تو دلہن بنی جو بن دولن جام و دین بادشاہ مرے خواجہ معین الدین سارے ہند کے بادشاہ جو مرے خواجہ معین الدین خواجہ معین کے باغ میں خواجہ قطب الدین گلزار بابا گنج شکر پھل پھول ہیں اور نظام پیا ہے لال اپنے ہی رنگ